अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे लो ब्लड प्रेशर की। तो दोस्तों, जितना हाई ब्लड प्रेशर ख़तरनाक होता है उतना ही लो ब्लड प्रेशर भी ख़तरनाक होता है, क्योंकि हमारे जिस्म में इसकी वजह से ऑक्सीजन लेवल जो है वो कम हो जाता है। क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन हमारे जिस्म के मेजर ऑर्गन जो होते हैं, दिल, दिमाग, उन तक ब्लड की सप्लाई जो है वो सही तौर पर नहीं पहुंचती, तो इसके साथ साथ ऑक्सीजन भी ठीक तौर पर नहीं पहुंचती, जिसकी वजह से लो ब्लड प्रेशर जो है वो जानलेवा साबित हो सकता है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि लो ब्लड प्रेशर की वजूहात कौन कौन सी हैं, लेकिन कौन सी ऐसी वजूहात होती हैं जिनकी वजह से ब्लड प्रेशर जो है वो लो हो जाता है, और फिर हम इसकी अलामात देखेंगे कि लो ब्लड प्रेशर का जो मरीज़ होता है उसमें कौन कौन सी अलामात पाई जाती हैं, किन बातों से हम डायग्नोज कर सकते हैं कि ये लो ब्लड प्रेशर का मरीज़ है। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, और आपके लिए आप वीडियो के एंड तक मेरे साथ रहिएगा। तो दोस्तों, लो ब्लड प्रेशर यानी हाइपोटेंशन एक ऐसी बीमारी है जिसकी वजह से हमारे खून का दबाव जो है वो नॉर्मल सतह से बहुत कम हो जाता है। तो दोस्तों, आइडियल ब्लड प्रेशर जो होता है वो 120/80 होता है, या आप इसमें 10 पॉइंट की कमी पेशी भी कर लें तो फिर भी ये नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है। 120 सिस्टोलिक और 80 जो है वो डायासिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो है, ये एक आइडियल ब्लड प्रेशर है। अगर दोस्तों ब्लड प्रेशर 90/60 हो तो इसे या इससे भी कम हो जाए तो इसको हम हाइपोटेंशन या लो ब्लड प्रेशर कहेंगे। तो इसमें ऑक्सीजन लेवल कम होने की वजह से बहुत सी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं कि कौन कौन सी ऐसी अलामात होती हैं जिनको देखने से हमें मालूम होता है कि ये लो ब्लड प्रेशर का मरीज़ है। तो सबसे पहली चीज़ जो है, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस होती है। नंबर 1 पर बहुत ज़्यादा मरीज़ जो है वो निडाल महसूस होता है, अपने आप को बहुत कमज़ोर महसूस करता है अपने आप को। इसके अलावा चेहरे पर, जिस्म पर ठंडे पसीने आने शुरू हो जाते हैं, और शॉर्ट ब्रीथनेस यानी कि सांस लेने में दुश्वारी महसूस होती है, चक्कर आना शुरू हो जाते हैं, और जिस्म की रंगत जो है वो पीली या सफ़ेद होना शुरू हो जाती है। मरीज़ बहुत ज़्यादा निडाल हो जाता है, हरूजी महसूस करता है, पसीना आना शुरू हो जाता है, घबराहट महसूस करता है। इसके अलावा आँखों के सामने अंधेरा छा जाता है। तो ये तमाम अलामत जब हम देखते हैं तो इससे हमें पता चल जाता है कि मरीज़ का ऑक्सीजन लेवल कम हो चुका है और मरीज़ का ब्लड प्रेशर जो है वो लो हो चुका है। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं कि लो ब्लड प्रेशर जो है इसकी कौन कौन सी वजूहात हैं, किन किन वजूहात की वजह से ब्लड प्रेशर जो है वो लो हो सकता है। तो दोस्तों, बाज़ औक़ात पेशेंट जो होते हैं डायबिटिक या थायराइड का पेशेंट होते हैं, इस कई अमराज ऐसी होती हैं जिनमें मरीज़ जो है वो मुसलसल मेडिसिन खा रहा होता है, उसकी वजह से भी ब्लड प्रेशर, शुगर होती है, ब्लड प्रेशर जो है वो बहुत कम होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा डिप्रेशन की मेडिसिन होती हैं, डिप्रेशन की मेडिसिन खाने की वजह से भी ब्लड प्रेशर जो है वो लो होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा बाज़ औक़ात पेशेंट जो है वो गलती की वजह से ज़्यादा डोज मेडिसिन की ले लेता है। मेडिसिन की ज़्यादा डोज लेने की वजह से भी जो है ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। इसके अलावा जिस्म में खून की कमी होती है, उसकी वजह से भी ब्लड प्रेशर लो होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा खून की कमी, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होती है, ग़िज़ा की कमी की वजह से भी मरीज़ का जो है वो ब्लड प्रेशर लो होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अचानक कोई एक्सीडेंट हो जाए जिसकी वजह से खून बहुत ज़्यादा बह जाए तो इसकी वजह से भी ब्लड प्रेशर जो है वो लो होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा डायरिया का पेशेंट जो होता है, जिससे पानी का ज़्यादा अखराज होने की वजह से भी ब्लड प्रेशर लो हो जाता है, जिस्म ठंडा होना शुरू हो जाता है, पसीना आना शुरू हो जाता है, घबराहट होनी शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि वो कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं
جو ہم لو بلڈ پریشر کے ٹریٹمنٹ کے لیے جو ہم استعمال کر سکتے ہیں اور ہمیں بہت ہی اچھا رزلٹ دے. تو دوستو 2 سال سے میں اپنے کلینک پر ایک کمبینیشن یوز کر رہا ہوں ہومیوپیتھک میڈیسن کا. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کمبینیشن میں کون کون سی ادویات جو ہیں وہ شامل ہیں، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ ان ادویات کی کیا کیا علامت ہے، کیا کیا افادیت ہے، کیا خصوصیات ہیں. تو اس کو پھر ہم بنائیں گے کیسے اور پھر استعمال کیسے کریں گے. تو دوستو میرے ساتھ رہیے گا. تو نمبر 1 میڈیسن ہے چائنا میڈیسن ہومیوپیتھک میں. اس کو ہم نے 30 پوٹینسی میں اس کمبینیشن میں استعمال کرنا ہے. اور نمبر 2 ہے آرسینک ایلبم. نمبر 2 آرسینک ایلبم. تو دوستو آرسینک ایلبم کو بھی ہم نے 30 پوٹینسی میں ہی استعمال کرنا ہے. تو نمبر 3 میڈیسن ہے کاربوویج. تو کاربوویج کو بھی ہم نے 30 پوٹینسی میں ہی استعمال کرنا ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں نمبر 1 چائنا. نمبر 1 چائنا دوائی جو ہے میڈیسن ہومیوپیتھک میں، یہ جسم سے رطوبات کا خارج ہو جانا، جسم سے رطوبات کا ضائع ہو جانا، رطوبات کا خارج ہونے کی وجہ سے مریض جو ہے وہ کمزور ہوتا ہے، نڈال ہوتا ہے، پسینہ آنا شروع ہوتا ہے. اس کے علاوہ جسم کی رطوبات جیسے خون کا ضائع ہو جانا، ایکسیڈنٹ وغیرہ کی وجہ سے خون زیادہ نکل جانا، ڈائریا کی وجہ سے پانی کی کمی ہو جانا، اس کے علاوہ نکسیر کا ہو جانا، اس کے علاوہ خواتین میں زیادہ مینسز کا آ جانا، یا میلز میں جو ہے وہ اطلام کی صورتحال. اسی کنڈیشنز میں بلڈ پریشر چائنا جو ہے یہ بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے. یہ انسان کو چوکا چوبند کر دیتی ہے اور رطوبات جسمانیہ کو پورا کر دیتی ہے. تو نمبر 2 میڈیسن ہے آرسینک ایلبم. آرسینک ایلبم جو ہے یہ اس کا مریض جو ہے تھکا ہوا محسوس ہوتا ہے اور بہت ہی کمزوری محسوس کرتا ہے، بے چین ہوتا ہے. مریض جو ہے وہ ہر وقت جگہ بدلتا رہتا ہے اور انتہائی تھکن محسوس کرتا ہے. اور آرسینک ایلبم کا جو مریض ہوتا ہے اسے پیاس کی بہت زیادہ شدت ہوتی ہے، پیاس جو ہے وہ بہت زیادہ اس کو لگتی ہے، پانی کی بہت زیادہ پیاس محسوس کرتا ہے، تھکن محسوس کرتا ہے، زبان جو ہوتی ہے وہ خشک ہوتی ہے، تو آنکھیں. تو ایسی صورتحال میں آرسینک ایلبم جو ہے یہ بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے. نمبر 3 میڈیسن ہے کاربوویج. کاربوویج یوں محسوس ہوتا ہے مریض کو کہ جیسے قوت حیات زندگی جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے. کاربوویج بہت ہی بڑی دوا ہے. کاربوویج جو ہے یہ اس کا مریض بالکل نا امید ہوتا ہے، مایوس ہو چکا ہوتا ہے اپنی زندگی سے. تو ایسی صورتحال میں کاربوویج جو ہے یہ بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے. مریض بہت کمزور، تھکا ہوا اور بے چین محسوس ہوتا ہے، نڈال محسوس ہوتا ہے، تو ایسی صورتحال میں بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے کاربوویج. اس کے کاربوویج کا مریض جو ہوتا ہے جسم پر ٹھنڈا پسینہ آنا شروع ہوتا ہے، جسم بالکل ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور پسینہ جو ہے وہ خشک نہیں ہو رہا ہوتا اور بہت زیادہ ٹھنڈا جسم ہوتا ہے. تو ایسی صورتحال میں کاربوویج جو ہے یہ بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے. تو یہ تھی 3 ہومیوپیتھک میڈیسن جو کہ لو بلڈ پریشر کے لیے میں اپنے کلینک پہ کمبینیشن استعمال کرتا ہوں. تو اب دوستو دیکھتے ہیں کہ اس کمبینیشن کو ہم نے کیسے بنانا ہے. تو سب سے پہلے ہم کسی اچھے ہومیوپیتھک سٹور سے یہ تینوں ادویات بند پیک لے کے آئیں گے اور پھر ساتھ ایک 100 ml کی خالی بوتل لے کے آئیں گے. تو دوستو سب سے پہلے ہم ایک میڈیسن فرض کیا کاربوویج لیا ہے، اس کو ہم نے 20 ml جو ہے وہ ایک خالی شیشی میں ڈال لیا. اور پھر ہم نے چائنا لیا، چائنا 30، اس کو بھی ہم نے خالی شیشی میں 20 ml تک ڈال لیا. اور پھر ہم نے آرسینک ایلبم کو لیا اور اس کو بھی 20 ml جو ہے ایک خالی شیشی میں ڈال کر اس کو ڈھکن لگا کر بند کر دیا اور پھر کو اچھی طرح ہلانے کے بعد اب ہمارا لو بلڈ پریشر کمبینیشن جو ہے وہ تیار ہے. تو دوستو جب بھی آپ کو مریض نظر آئے جس کے چہرے پر ٹھنڈے پسینے آ رہے ہوں، قوت حیات ختم ہو رہی ہو، مریض اپنی زندگی سے مایوس نظر آ رہا ہو، نڈھال نظر آ رہا ہو، رنگت جو ہے اس کی پیلی پڑ گئی ہو اور بہت کمزوری نکاہت محسوس کر رہا ہو، آنکھیں اندر کی طرف دھسی ہوں، پیاس بہت زیادہ لگ رہی ہو، پسینہ بہت زیادہ آ رہا ہو، تو ایسی صورتحال میں دوستو
یہ لو بلڈ پریشر کمبینیشن جو ہے یہ بہت ہی افیکٹو ہے۔ تو اب اس کو استعمال کیسے کرنا ہے؟ ایسی کنڈیشن میں جب مریض بہت زیادہ نڈال ہو، بہت زیادہ پسینہ آ رہا ہو، بہت زیادہ گھبراہٹ محسوس کر رہا ہو، تو 10 قطرے 2 گھونٹ پانی میں ملا کر آدھے گھنٹے کے وقفے میں دیں۔ تو دوستو چند ہی لمحوں بعد مریض جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا، اور پھر جب مریض کی صورتحال بہتر ہونی شروع ہو جائے تو پھر اس کو دن میں 3 سے 4 دفعہ جو ہے اس کمبینیشن کو ہم استعمال کریں گے۔ امید ہے دوستو آپ کو یہ میری آج کی ویڈیو پسند ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ اپنے کمنٹس بھی دیں، اور دوستوں کو بھی یہ ویڈیو شیئر کریں تاکہ دوسرے دوست جو ہیں وہ بھی اس کمبینیشن کو بنائیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ حافظ۔